بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. Principal sahab se request hai. Javed sahab, Dr. Saba, Dr. Zainab, ladies and gentlemen, doctors, teachers, students, PGs, nurses, paramedics, patients, assalamu alaikum. मुझे तो आज भी थोड़ा सा बुखार है और एक हफ्ते से टाइफाइड चल रहा है, लेकिन आज मैंने सुना कि सूरह रहमान इधर पढ़ी जाएगी और उसके बारे में बयान किया जाएगा, तो मैंने सोचा कि मुझे आज लाजमा जाना चाहिए. तो आज मैं, हालांकि आई वॉज़ नॉट वेल, लेकिन इस सूरत के साथ जो भी मसाइल हैं, हमारा एक तो ये ईमान है कि जो भी बीमार हो वो इसको सुने तो सेहत आती है, और जब भी इसका कुरान शरीफ का या सूरह रहमान का कहीं बयान हो तो आपकी तबीयत ठीक भी ना हो तो आपको कोशिश करके उस जगह पहुंचना चाहिए, क्योंकि मेन हीलिंग जो है वो वहाँ से होती है. मेरी वालदा जो थी वो हाफिज़े कुरान थी और एमए पर्शियन किया हुआ था. उन्होंने सारी उम्र मेरे लिए दुआ पढ़ी तहज्जुद और फजर के दरमियान, चाहे सर्दी थी चाहे गर्मी थी, जो कि बहुत मुश्किल होता है, लेकिन कोई ऐसा एक दिन नहीं था जो उन्होंने मिस किया. और मैं समझता हूँ कि इंसान इन्हीं दुआओं पर चलता है, और मैं खुद इतनी एफर्ट नहीं करता, लेकिन वो दुआएं कुछ ऐसे चल रही हैं जो आपको अल्लाह ऐसे मकाम पे ले जाता है. ये मेरा एक इस चीज़ में ईमान है. ये सूरह रहमान जो है, इसको अगर आप स्टार्ट में देखें तो मुझे खैर सारी सूरत तो याद नहीं है, लेकिन जैसे पूरा क्राउड ऐसे सहम गया और मैसमराइज हो गया. अगले दिन भी मैं एक कुल पे गया मुल्तान में, तो वहाँ हमारे एक पॉलिटिशियन भी हैं लेकिन हेल्थ मिनिस्टर भी रहे हैं, हाफिज़ कुरान भी हैं. उन्होंने जब गुलखानी गिलानी साहबान का बेटे की इंतकाल हुआ, उन्होंने जब दुआ पढ़ानी शुरू की तो उन्होंने बहुत खूबसूरत कीदत की, और पहले कुछ लोग आपस में बातें कर रहे थे, बिल्कुल पूरा क्राउड चुप हो गया. और आज भी आप देखें जैसे उसकी तलावत शुरू हुई, पूरा क्राउड मैसमराइज हो गया. आ हजूर ने, अभी जावेद साहब से डिस्कशन हुई थी, इसको जब सबसे पहले साहबा कराम को आपने ये बयान फरमाया तो बिल्कुल चुप हो गई. तो आ हजूर ने फरमाया कि तुमसे बेहतर तो जिन हैं, जिनको जब मैंने बताया तो उन्होंने आगे बहुत तारीफ़ की और झूमते रहे. तो सहाबा इकराम ने कहा कि जी हम इतने मैसमराइज हो गए थे कि हमारे मुंह में कोई अल्फाज ही नहीं रहे कि हम कुछ बयान नहीं कर सकें. और अल्लाह का फरमान हुआ है कि आ हजूर का कहा गया, जब आ हजूर ही आयतें लेके आते थे, वही आती थी आगे, वही आगे बयान आता था, तो कुफार कहते थे कि ये इसको कोई सिखाता है, ये आम इंसान ये चीज़ नहीं बोल सकता. और ये फरमान भी हुआ कि तुम जितने बड़े शायर बन जाओ, आलिम बन जाओ, जादूगर बन जाओ, इस किस्म की एक किताब भी तुम ला के दिखा दो, ऐसी एक आयत भी तुम ला के दिखा दो. ये अल्लाह ताला ने इसमें फरमाना.
تو جان نکالنے کے لیے اسرائیل علیہ السلام کو رکھا گیا. یہ جو میڈم صبا نے بھی چیزیں بتائیں, دو تین چیزیں بہت امپورٹنٹ تھیں. اللہ نے جب ان کو ان کے ذمہ لگایا کہ تم نے جان نکالنی ہے اور میں نے مقرر کر دیا وقت, تو انہوں نے کہا کہ پوری دنیا مجھے گالیاں دے گی, ہر بندہ مجھے برا بھلا کہے گا کہ جبرائیل نے یہ کر دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں, میں ایسے اسباب بنا دوں گا کہ تمہیں کوئی نہیں کہے گا. کوئی کہے گا ہارٹ اٹیک ہو گیا, کوئی کہے گا فالج ہو گیا, کوئی کہے گا اس کو ریسپریٹری اریسٹ ہو گیا, کوئی کہے گا ایکسیڈنٹ ہو گیا, تمہارے اوپر کوئی بات نہیں ہے. اور بات یہی ہوگی کہ وقت اور جگہ مقرر. دو چیزیں موت کو ٹال سکتی ہیں, وقت اور جگہ مقرر ہے. اس کو اگر ٹالنا تو دو چیزیں, نمبر ون صدقہ اور قربانی, اور نمبر ٹو یہ دعائیں جس میں سورہ رحمان کا اول درجہ. اور یہ ہمارا ایمان ہے. اگر ہم بیچ میں سوچنا شروع کر دیں کہ خدا کیا ہے, خدا ہمیں یہ بتایا کہ خدا ایک نور ہے, یا آپ ایسے سوچنا شروع کر دیں کہ اللہ کیا پاور ہے, وہ کائنات کے ارد گرد ہے, بیچ میں ہے, زمین پہ ہے, یا سات آسمانوں پہ بیٹھا ہے, یا اس کا کس قسم کا ایک امیج ہے, تو وہ چیز ہم نے سوچنی بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ توحید سے آپ کو دوسری طرف لے جاتی ہے. آپ پھر سائنس میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ تو پتہ نہیں صحیح بھی ہے یا غلط ہے, اور یہ کوئی اور چیز ہے. اس وجہ سے وہ ہم نے سوچنا بھی نہیں ہے. ہمارا جو ایک ایمان ہے ہم نے اس پہ عمل کرنا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے, جہاں ہمارا تضاد آتا ہے, یہ آیتیں, یہ صورتیں, خیر اللہ ہمیشہ جب بھی آپ دعا کریں گے اللہ وہ دعا سنے گا, لیکن آپ کے اعمال اچھے ہونے چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ قرآن سب سے بڑا معجزہ جو آ حضور کا ہے, یا ابھی تک انسانیت کے اوپر, یا جب سے ہیومینٹی سٹارٹ ہوئی ہے, سب سے بڑا معجزہ جو ہے وہ قرآن شریف کا معجزہ. اور ہم جتنے والیومز لکھ لیں, میں گائنیکولوجسٹ ہوں, میڈم نے اپنا آئی سی یو کا بتایا, اور میں نے اگلے دن ہمارے وہ اینستھیٹس تھے اور ان کا کافی دیر آئی سی یو میں رہی, اور میں ان کو پوچھنے گیا تو ان کے ساتھ ان کی والدہ نے فون لگایا ہوا تھا ان کے کان کے ساتھ, وہ کومے میں تھے اور سورہ رحمان لگی ہوئی تھی, اور میں بھی اس وجہ سے شاید ان کی زندگی تھوڑی اور آگے لمبی ہوئی. تو ہم لوگوں کا تضاد یہ ہے کہ ہم اعمال ہمارے ٹھیک نہیں ہیں, اور وہ بھی ساتھ میں ہمارے ٹھیک ہونے چاہیے, تو ان کا پھر دعاؤں کا اثر زیادہ ہوتا ہے. اور چیزیں آپ کہیں نہیں بھی چاہتے وہ آپ کے سامنے آ جاتی ہیں اگر آپ کے اعمال اچھے ہیں. جیسے انہوں نے, ڈاکٹر صبا نے اپنے بیان میں کہا کہ کرسچنز کو بھی, اور مے بی کچھ لوگ جو خدا پہ ایمان نہیں بھی رکھتے, ان کو بھی سنوایا گیا, تو انہوں نے بھی کہا یہ پریئر ہے اور پریئر ہم سنیں گے. تو اسی لیے اللہ کے لیے فرمان ہوا ہے کہ وہ رب العالمین ہے, رب المسلمین کہیں نہیں آیا کہ یہ رب المسلمین ہے, صرف مسلمانوں کا رب ہے اور کسی کا نہیں ہے. وہ رب العالمین ہے جو پورے عالم کا رب ہے, جس میں آپ گلیکسی سے باہر بھی چلے جائیں. یہ سورہ رحمان میں لکھا ہے کہ آپ اگر اس کائنات سے, آپ گلیکسی سے کہیں باہر بھی نکل جائیں کسی راکٹ میں بیٹھ کے, وہاں بھی اللہ کی طاقت چل رہی ہے. تو اصل چیز, اب انہوں نے, میڈم نے اور جاوید صاحب نے رحمان کا تو ذکر کیا, آپ تھوڑا سا اگر پڑھیں تو اللہ کا جو لفظ ہے یہ پیغمبروں سے آنے سے پہلے کا بھی چلا آ رہا تھا. آپ تھوڑی سی اسلامک ہسٹری پڑھیں, اللہ کا لفظ بہت پرانا چلا رہا تھا, اور کہنے کو تو وہ بتوں کو پوج رہے تھے, جو بھی تھے, نام اللہ کا ہی چلتا تھا. الرحمان جو ہے یہ
بعد میں آیا اور جو عرب علاقے کی ایلیٹ تھی, جو جنرل پاپولیشن تھی, وہ اللہ یوز کرتی تھی, جو ایلیٹ تھی وہ الرحمن لفظ یوز کرتے تھے. اور یہ سب سے بڑا اللہ کا کرم ہے, اور جتنا غفور الرحیم خدا ہے وہ یہ سب سے بڑی کوالٹی اللہ کی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ رحمان اور رحیم, جیسے میڈم نے کہا, وہ خدا کی سب سے بڑی کوالٹی ہے. قرآن شریف اللہ کا یہ الہامی کتاب ہے, یہ یہاں تو نہیں لکھی گئی. اور اس سورہ رحمان کی جو شاعری ہے, میں سمجھتا ہوں جتنے بڑے بڑے شاعروں گزرے وہ اس کو میچ نہیں کر سکتے. آپ اس کو ادھر پڑھ کے دیکھیں, جو اس میں پوئٹری کا ایک سسٹم چل رہا ہے وہ کوئی اور شاعر اس کو میچ نہیں کر سکتا. اللہ نے اس کو لکھا, اللہ نے اس کو کہنے کمپوز کیا, اور پھر آگے جبرائیل علیہ السلام کو دیا, اور جبرائیل علیہ السلام سے پھر یہ آ حضور کو سکھایا گیا. تو آگے پھر پوری دنیا میں چلا. اب ہم کہتے ہیں نا, اس نے ہمیں پڑھایا, اس نے پڑھایا, اس نے پڑھایا, یہ سکھایا آپ کو مین خدا نے, الرحمان. اور پھر علم القرآن, جو قرآن کا علم ہے وہ آگے خدا نے بتایا. اور پھر خدا نے انسان کو, جو خلق الانسان ہے, اس کو آگے پیدا کیا. پھر تو اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ انسان کو بنایا, باقی ساری جو پرندے ہیں, درخت ہیں, وہ بھی سارے خدا نے بنائے. لیکن ایک چیز جو آپ کو اللہ نے ساتھ میں علم دیا, وہ انسان کا ذکر اس میں اس لیے کیا گیا, اس پہ اگر آپ غور کریں کہ علم اس نے کتے کو نہیں دیا, چڑیا کو نہیں دیا. حالانکہ کچھ چیزیں آپ نوٹ کریں کہ چمگادڑ رات کو بھی دیکھ سکتی ہے, ہم نہیں دیکھ سکتے. کتے کی جو سمیلنگ پاور ہے وہ ہمارے سے بہت زیادہ ہے, لیکن جو دماغ انسان کو دیا اس سے پوری دنیا کو انسان نے کنٹرول کیا. شیر آپ سے بہت زیادہ طاقتور ہے, ہاتھی آپ سے بہت زیادہ طاقتور ہے. اس میں پوری زندگی کو اس کوزے میں بند کیا گیا. پھر اس میں آگے ایک چیز میں آپ سے شیئر کروں گا, جہاں آگے ذکر کیا گیا ہے کہ ہم نے دو پانیوں کو اکٹھا ملایا, لیکن ان میں ایک ہم نے ڈسٹنس رکھا. وہ چیز میں نے پرسنلی دیکھی, پرسنلی دیکھی جب میں ساؤتھ افریقہ گیا, میں کیپ ٹاؤن گیا. وہاں ایک جگہ ہے کیپ آف گڈ ہوپ, وہ جگہ جو واسکو ڈی گاما نے ڈسکور کی تھی اور ٹریڈ روٹ اسٹیبلش ہوا تھا. قرآن شریف بیسیکلی ریلیجن از سائنس, اور وہ آہستہ آہستہ کائنات کے رازوں سے پردہ اٹھ رہا ہے اور ہم ڈومز ڈے کی طرف جا رہے ہیں. ہر چیز قرآن شریف میں لکھی ہے. ایک پوائنٹ ایسا ہے جہاں انڈین اوشن اور اٹلانٹک اوشن ملتے ہیں, پتہ نہیں آپ لوگوں نے اس پہ غور کیا نہیں کیا, اور اس میں ایک ملی میٹر کے فرق سے آپ فنگر اگر ڈالیں انڈین اوشن میں تو اس کا ٹیمپریچر 14 سے 22 ہے, اور ایک ملی میٹر کے فاصلے سے اٹلانٹک میں ڈالیں تو اس کا ٹیمپریچر 8 to 12 ہے. اور مسلسل ایسے کرتے رہیں, ایک ملی میٹر کے فاصلے پہ ٹیمپریچر ڈفرینٹ ہے اور کلر بھی ڈفرینٹ ہے, ان کی مکسنگ نہیں ہو رہی ہے آپس میں. یہ میں نے پرسنلی خود دیکھا, اور اس کو آپ لوگ بھی کبھی ساؤتھ افریقہ جائیں تو وہ جو سورہ رحمان میں لکھا اس کو پرسنلی آپ لوگ میرا خیال ایکسپیرینس کریں. وہاں کیپ آف گڈ ہوپ ہے, وہاں ایک کارنر بنتا ہے ماؤنٹینس میں, انہوں نے ٹورسٹ کے لیے جگہ بنائی ہے, اور وہ بتاتے ہیں یہ اٹلانٹک ہے, یہ انڈین اوشن ہے. آپ اگر اس میں, آپ کو اٹلانٹک کا تھوڑا سا بلوئش کلر ہے اور انڈین کا تھوڑا سا بلیکش, لیکن آپ فنگر ڈالیں تو ایک ملی میٹر کے فاصلے پہ وہ ٹیمپریچر فرق ہے, اور وہ اسی طرح چل رہا ہے. گھنٹے کے بعد بھی ڈالیں تو ویسے ہی. اور جتنی نعمتیں انسان کو اللہ نے اس میں لکھی ہیں وہ ساری میرے خیال ہے اس کو کوزے میں بند کر دیا گیا, یہ ایسے دل اور زینت ہے قرآن شریف کا. تو ایک میں تو ریکویسٹ میں نے جاوید صاحب سے بھی کی ہے اور میڈم سے بھی کروں گا کہ مے بی اس اسٹڈی کو جو آپ نے پیش کی ہے اس کو ہم براڈر اس پہ لے جائیں, اور پھر ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم کسی انٹرنیشنل جرنل میں بھی پبلش کریں.
کیونکہ جو قرت ہے وہ ایز سچ ایک میوزک ہے, وہ بھی کوئی اٹس اے کائنڈ آف میوزک. اور پھر یہ دعائیں جو آپ پڑھیں گے تو سب سے بڑا علم جو ہے وہ قرآن شریف ہے, وہ میڈیکل کی کتابیں نہیں ہیں. وہ آپ پڑھیں گے تو ہیلنگ ہوگی. ایمبریولوجی آج سے 14 سال ہے, کیونکہ گائنیکالوجسٹ ہوں اور ٹیسٹ ٹیوب بھی اسپیشلسٹ. اس پہ 2 گائنیکالوجسٹ نے اسلام قبول کیا ہوا کینیڈا میں. انہوں نے جب قرآن شریف کا ترجمہ پڑھا انگلش میں تو 1400 سال پہلے پوری ایمبریولوجی اس میں پوری بیان کی گئی ہے کہ ہم نے انسان کو ایک نطفے سے بنایا, کمر کے چھلتے میں پانی سے بنایا, اور وہ ہمیں پتہ ہے جب فالیکل پاپ آؤٹ کرتا ہے تو اس میں سے ایگ نکلتا ہے. اور میل جرمینیشن بھی جو گونیٹس کی ہے وہ انیشیل انفنٹ کی کمر میں ہی ہوتی ہے, بعد میں اس کا ڈسینٹ ہوتا ہے. اس نے جب قرآن شریف میں ایمبریولوجی پڑھی 1400 سال پہلے, جو ابھی تک ہمیں خود سارا نہیں پتا, تو اس نے اسی وقت اسلام قبول کیا. ایسے 2 گائنیکولوجسٹ ہیں کینیڈا میں جنہوں نے قرآن شریف پڑھ کے اسلام قبول کیا. تو میرا خیال ہے اس طرح کے ہمارے اور ہونے چاہیے ایسے سیمینارز ریلیجن پہ بھی. اور ایک ٹائم ایسا ہمارے میرے خیال ہے معاشرے میں بھی آ گیا ہے. ایک دفعہ پہلے بھی سینٹس نے اور ریلیجس اسکالرز نے پوری سوسائٹی ریفارم کی تھی, اور ایک دفعہ میرے خیال ہے پھر وہ ٹائم آیا ہوا ہے کہ ہمیں اس سوسائٹی کو ریفارم کرنے کے لیے ان آیتوں کو اور صورتوں کو آپ کو غور سے پڑھنا چاہیے. اور 2-3 چیزیں جو اس میں آگے لکھی گئی ہیں, بیان کا علم الحل بیان, یہ 4th آیت میں کہا ہے. سب سے بڑی طاقت انسان کو دماغ کی دی گئی, اور پھر بولنے کی طاقت, بیان. آپ نے قرآن شریف بیان کرنا ہے, مختلف چیزیں آپ نے لیکچرز دینے, یہ سب سے بڑی طاقت ہے. آپ ایسے کسی جانور کو یا کسی کو ایسے نہیں کہہ سکتے تم لیکچر دینا شروع کر دو, وہ اپنی کو بولنا شروع کر دے گا. اور ہر چیز کا اگر آپ کسی صورت کو پڑھیں تو اللہ نے ایک سسٹم کریٹ کیا ہے. اس میں سورج کا بھی ذکر ہے جو آپ نے ابھی, اس میں چاند کا بھی ذکر ہے, اس میں درختوں کا بھی ذکر ہے کہ وہ ایک سسٹم کے تحت چل رہے ہیں, جو کہ ہم ایز اے ہیومن بینگ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے اور سسٹم ہم کریٹ نہیں کر رہے, اور اس وجہ سے ہماری انارکی پھیلی ہوئی ہے. ہم, میں نے پچھلی اسپیچ میں بھی کہا تھا, حضور کی جو 40 سال کی زندگی ہے, جس وقت انہوں نے پیغمبری اناؤنس نہیں کی تھی, اور جب پیغمبری اناؤنس ہوئی جو 23 سال کی زندگی ہے کہ یہ بندہ جھوٹ نہیں بولتا, نقصان نہیں دیتا, اچھا انسان ہے, تو جو بھی کرتا ہے اس پہ یقین کرو. ہم 40 سال میں عمل نہیں کرتے, ہم عمل کرتے ہیں آخری 23 سال پہ, جہاں روزہ نماز حج زکوٰۃ سارے فرض ہوئے. پچھلے جو اعمال تھے ان پہ ویسٹ عمل کرتے ہیں, اور اس لیے ویسٹ ترقی کیا جا رہا ہے. وہ اگر جو بھی پرابلم اپنی کرتے ہیں, کسی نے ڈرنک کی, وہ پب گیا, اس نے انڈیویجولی اپنے آپ کو خراب کیا, وہ اس کا جواب دیا, لیکن وہ سوسائٹی کو ڈیمیج نہیں کرتا. ہم لوگ روزے بھی رکھ رہے ہیں, یہ سوچنے کی بات ہے, زکوٰۃ بھی دے رہے ہیں, نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں سب, لیکن ہم ڈاؤن جا رہے ہیں. وہ آج ہم 23 سال میں عمل کر رہے ہیں, ہم 40 پہ عمل نہیں کر رہے ہیں. یہ چیزیں ساری سوچنے والی ہیں. اور آپ چاہتے کچھ ہیں, ہو کچھ اور جاتا ہے. آپ وہ چاہیں جو خدا چاہتا ہے تو پھر ہوگا وہ جو آپ چاہیں. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. میں سیمینار انٹریکٹیو چاہ رہا تھا لیکن میں نے دیکھا کہ سارے ہی شاید میسمرائز ہو گئے, لیکن میں اللہ کا بھی مشکور ہوں اور پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر فرید یاد ظفر صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے پورے ہاسپٹل کی طرف سے بھی پوری ساری بات بھی کی اور بہت خوبصورت بات کو سمجھا, اور شاید میرے سے زیادہ بہتر ہی سمجھا ہے, اور آپ لوگوں تک اس بات کو مزید آسان کر کے پہنچایا ہے. ہماری سوچ بدل گئی تو یہ معاشرہ بدل جائے گا. یہ بیماری, یہ افراتفری, اگر رحمان سورہ رحمان نہیں, سورہ رحمان بنانے والے تک پہنچ گئے آپ اس کے آگے پیش ہو گئے, خود کو اس کے آگے پیش کر دیا, ہتھیار ڈال دیے, اپنی کوشش کے بعد نتائج اس پہ چھوڑ دیے,
وہ رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، غفور الرحیم ہے، وہ کرم کرتا ہے، کرتا جا رہا ہے، کر رہا ہے، کرتا رہے گا۔ یہ ایک سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں شفا یابی ہوتی ہے، اور یہی آج کا میسج تھا۔ آپ لوگوں میں سے اگر کسی کا کوئی سوال ہے، کسی کے اگر کوئی جذبات میری وجہ سے بزرگ ہو گئے ہو، ہماری کسی بات سے اگر کوئی انگریزی پیدا ہوئی ہو، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں۔ لیکن اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال رہ گیا ہے، کوئی کنفیوژن ہے، کوئی اعتراض ہے، میں حاضر ہوں۔ کوئی بھی سوال ہے آپ کا، اس کو جواب دینے کے لیے۔ نہیں تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ آپ سب لوگ اس کو آگے پھیلا سکتے ہیں، آگے کروا سکتے ہیں۔ ساتھ دن صبح بغیر شام کاری باسک کسی کی آواز میں بغیر ترجمے کی صبح رحمان، آنکھیں بند کر کے توجہ اور یکسوئی سے، جو اللہ کی ڈیمانڈ ہے قرآن میں کہ جب قرآن پڑھا جائے اسے توجہ اور یکسوئی سے سنو، تاکہ ان پہ رحم کیا جائے۔ رحم تو رحمان ہی کرے گا۔ اور پھر چپکے چپکے دل ہی دل میں یا بلند آواز سے مجھے پکارو، تو آپ کے بعد میں پانی لے کے آنکھیں بند کر کے سے تین بار اللہ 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 اپنے خیال میں اس کو پکارنا ہے، لیکن اتنے شدید پیار سے پکارنا ہے جیسے بچہ ماں کو پکارتا ہے تو ماں فوراً پانی آتی ہے، وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پکارتا ہے، یا جیسے آپ ماں کو پکارتے ہیں اسی طرح اللہ کو پکارنا ہے۔ اور پھر 3 سانسوں میں وہ پانی پی کے آنکھیں کھول دیں۔ پانی وہ میڈیم ہے جو آپ کے جسم میں سر کے بال سے لے کے موں کے ناخن تک ایکول ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے، اور اللہ نے 2 حصے پانی جسم میں رکھا ہے۔ ڈاکٹر صاحب دونوں سمندروں کی کہانی آپ کو بتا رہے تھے، اس کی حکمتیں اس میں کیا ہیں، اور وہ بار بار باتوں کو کھول کے بیان کر رہا ہے۔ یہ ساری نعمتیں ہمارے لیے اشرف المخلوقات کے لیے ہیں۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، میں کہتا ہوں وہ آپ کا عاشق ہے، کہ خجل ہو گیا ساڑھے پیچھے، کہنے تو میرے کیڑے کیڑے تحفے میں ٹھکرائیں گا۔ بار بار اپنے کرم کا ذکر کر رہا ہے، جتا ہی رہا، وہ اپنے آپ کے حوصلے میں بتا رہا ہے کہ آخر تو کہیں تو سوچے گا اس کے پیچھے کون ہے، کبھی تو میری طرف لوٹے گا، آخر تجھے میری طرف ہی لوٹنا ہے، کیونکہ تو میرا ہے اور میں تیرا ہوں۔ تو میرا ذکر کر، میں تیرا ذکر کروں گا، تو مجھ سے پیار کر، میں تیرے سے پیار کروں گا۔ سرکار دو عالم کے تھرو یہ قرآن کریم ہم تک پہنچا، اور یہ دنوں پہ تاریخ ہوتا ہے، ان پہ نازل ہوا۔ اب اس لیے ایک آیت بھی تاریخ ہو جائے ہمیں سمجھ آ جاتی ہے، آگے بندہ بیان کا علم شروع ہو جاتا ہے۔ بہت خوبصورت طریقے سے ریٹ کر رہے تھے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ فی امان اللہ۔عَلَّمَهُ الْبَيَانَ